सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पॉलिसी पॉइंट और मैं हूं अब्सा कोमल। आज तहरीक इंसाफ ने इस्टेब्लिशमेंट को एक बड़ी ऑफर कर दी है। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने बगैर किसी लगी लिपटी इस्टेब्लिशमेंट से मुखातिब होकर ये सवाल किया कि इमरान खान कौन सी चीज़ छोड़ दें तो आप उनको रिहा कर देंगे। इस्टेब्लिशमेंट को उनकी तरफ से ये पैगाम भी दिया गया कि हम गिव एंड टेक करने, अगर आप कोई गिव एंड टेक चाहते हैं तो उसके लिए हम तैयार हैं। नाजरीन, PTI की तरफ से ये पेशकश दो हवालों से बहुत अहम है। चंद दिन पहले पार्टी ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जब मुबारकबाद पेश की तो हमने देखा कि दूसरी तरफ इमरान खान का मुख्तलिफ मौक़िफ़ था और उनकी तरफ से तनकीदी बयान जारी किया गया। फिर इसका दूसरा पहलू ये है कि PTI बरमला ये बात कहती रही है कि वो किसी सूरत भी सियासतदानों से बात करने के लिए तैयार नहीं है और किसी किस्म की कोई डील भी नहीं करेंगे। लेकिन आज हमने पहली बार देखा है कि PTI ने इमरान खान की रिहाई के लिए किसी किस्म का कोई लेन देन हो वो करने के लिए भी राज़ी दिखाई दिए हैं और अगर दो कदम पीछे हटना पड़े उसकी पेशकश करते हुए भी PTI नज़र आ रही है ताकि इससे इमरान खान को रिहाई मिले और मुज़ाकरात का रास्ता भी खुले। अब PTI की इस्टेब्लिशमेंट को इस बड़ी पेशकश पर हुकूमत क्या राय रखती है ये जानने के लिए कि वज़ीर बराए पार्लिमानी अमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी को प्रोग्राम में दावत दी है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, और जिस तरह उन्होंने अपने बयान में भी कहा कि इमरान खान क्या बात छोड़ दें, क्या चीज़ छोड़ दें तो आप उनको रिहा करेंगे, क्या ऐसी बात है जो इमरान खान साहब तर्क कर दें तो आप भी समझते हैं बतौर एक सियासतदान, मामलात को बहुत करीबी से तौर पर आप देख रहे हैं कि उनके लिए रास्ते आसान हो जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप साहब, आपने प्रोग्राम में दावत दी आज। मैं ये कहूँगा कि जो भी दुनिया में ममालिक हैं उसमें जो रियासत होती है असल में रेड लाइन वो होती है। इमरान खान के लोग कहते रहे हैं कि जनाब इमरान खान हमारी रेड लाइन है, लेकिन किसी भी मुल्क के अंदर कोई रेड लाइन होती है, वो रियासत होती है, रियासत के इदारे होते हैं, उन इदारों का तकद्दुस होता है और वो लिमिट होती है जो आप क्रॉस नहीं कर सकते। इमरान खान साहब और उनकी पार्टी ने, मैं चूँकि जिस माहौल में इस वक्त मौजूद हैं और मुल्क में जो इस वक्त एक यकजहती का माहौल है और जैसे हमारी पूरी कोशिश ये है कि वो यकजहती और वो इत्तेहाद, अगर हमारे बॉर्डर्स के ऊपर इस वक्त सीज़ फायर है तो सियासी तौर पे भी सीज़ फायर होना चाहिए। मैं उन लोगों में से हूँ जो इस चीज़ के हामी हैं कि इस वहदत के माहौल को हमने कायम रखना है। इसलिए मैं बड़ी महदूद गुफ्तगू कर रहा हूँ। बीच में मैंने वजाहत आपको दी है कि वो जो रेड लाइन है ना रियासत की, वो इमरान खान साहब और उनके साथियों ने और ख़ास तौर पे उनके जो सोशल मीडिया के फॉलोअर्स हैं और हैंडलर्स हैं, वो उन्होंने एक नहीं मुतअद्दिद बार क्रॉस की है और ऐसे क्रॉस की है कि जो खौफनाक हद तक मैं ये कह सकता हूँ, मेरा ख्याल सबसे मौज़िब वर्ड यही होगा। तो ये नहीं करना चाहिए था। और देखें, रियासत के लिए, मुल्क के लिए जब आपको एक ख़तरा लाक हुआ और इंडिया ने जब आपके ऊपर हमले की बात की तो कैसे पूरी कौम जो है बंद मुट्ठी की तरह इकट्ठी हो गई। इसका मतलब है कि रियासत इंपॉर्टेंट है, ये मुल्क हमारी माँ है, इसकी हिफाजत जो है वो एक पाकिस्तानी की ज़िम्मेदारी है। तो जैसे ये जज्बा आपको नज़र आया, आप हालत अमन में भी गो कि अभी जंग बंदी हुई है, अभी जंग बंदी नहीं हुई, फायर बंदी हुई है और अभी हम एक तनाव के माहौल में मौजूद हैं। कल आपने मोदी का एक इंतहाई जहरीला और इंतहाई, मैं ये कहूँगा कि सफारती और अखलाकी आदाब से गिरा हुआ बयान आपने देखा है। तो अभी वो टेंशन और तनाव मौजूद है, लेकिन वो ना भी हो तो तब भी हमें ये जो आपस में कोऑर्डिनेशन है, सियासी माहौल को बेहतर से बेहतर बना के इस मुल्क के इदारों को ठीक करना, हमारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंजेस हैं उन्हें बेहतर बनाना, हमारे सिविल इदारों के अंदर जो लकूने हैं उन्हें ठीक करना, सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान की मैशत को ठीक करना, ये वो चीज़ें हैं कि जिन्हें एक साइड पे रख के हम सियासत नहीं। डॉक्टर साहब, आप एक रेड लाइन की बात कर रहे हैं, सब मिलके काम करें। आप एक रेड, अभी आप देखें इंडिया में, इंडिया में आप देखें कि शदीद तनकीद जो है वो राहुल गांधी आपको करते हुए नज़र आ रहे हैं। वज़ीर आज़म जो इंडिया के हैं उनके ख़िलाफ़ जो लीडर ऑफ अपोजिशन है राहुल गांधी, शदीद तनकीद, सियासी मैदान में लड़ाई। लेकिन जब मोदी पूरी दुनिया के सामने वो इंडिया का सफारती मुकदमा रख रहा है जो कि झूठ पे मबनी है, लेकिन वहाँ राहुल गांधी आपको उसकी सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। तो दिस स्पिरिट शुड प्रिवेल इन पाकिस्तान एज वेल
کہ جب ملک کی بات ہے اس کے لیے آپ ایک میدان میں کٹھے ہو کے کٹھے دھکا. میرا خیال ہے اگر ان پیرامیٹرز کے اوپر آپ آ جائیں تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم بہت تیزی سے آگے جا سکتے ہیں. ان پیرامیٹرز کی طرف پی ٹی آئی آئے گی یا نہیں, اس پہ میں آپ سے آگے جو آپ نے کہا جی میں اگر آپ اجازت چلے کہہ دیں رہائی کے بارے میں کہوں گا. عمران خان کی رہائی اس وقت پولیٹیکل فورسز کے ہاتھ میں نہیں ہے, گورنمنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے. ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے پرائم منسٹر کے عمران خان رہا نہیں ہو سکتے. لہٰذا ہم قطعی طور پہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ عمران خان یہ کام کریں تو رہا ہو جائیں گے, یہ اگر نہیں کریں گے تو اندر رہیں گے. ہم نہیں ہیں وہ ڈیسائسو فورم. وہ ڈیسائسو فورم عدالتیں ہیں, وہ عدالتوں میں جائیں گے, انہیں وہاں سے ضمانتیں ملیں گی تو وہ رہا ہوں گے. یہ محنت ان کی جو لیگل ٹیم ہے انہوں نے کرنی ہے. ہم یہ ایشور ضرور کرا سکتے ہیں کہ ہماری طرف سے جو پازیٹیو آپ کو رسپانس آئے گا. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ پی ٹی آئی ایک معاملے کے اوپر بہت کلیئر ہے کہ ہم نے سیاستدانوں سے بات نہیں کرنی, لیکن دوسری طرف اب پاکستان کی ایک سیاسی تاریخ بھی ہے, اس میں بہت دفعہ ڈیلز ہوئیں. آپ کی جماعت ہے جس کو آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم سرخرو ہو کے گئے, اس کو ڈیل کے الفاظ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کہتی ہے اور یہ ڈیل سیاستدانوں کے ساتھ نہیں کی جاتی رہی ہیں. سو اس وقت جو موجودہ حکومت ہے, جو نظام ہے, اس کو کہیں نہ کہیں یہ خدشہ موجود ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کسی لیول کے اوپر کوئی انگیجمنٹ ہوئی یا ہو سکتی ہے آنے والے دنوں میں, جس نے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی مجبور کیا بار بار اس قسم کے بیانات دینے پہ. دیکھیے تحریک انصاف کا یہ جو منترا رہا ہے کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات نہیں کریں گے, یہ ایک انتہائی نان پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے. اس غیر سیاسی سوچ کی وجہ سے وہ ان حالات تک پہنچے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو ہمیشہ یہ جاننے میں غلطی ہوئی کہ ہم نے لڑنا کس سے ہے اور ہم لڑ کس سے رہے ہیں, ہم نے بات چیت کس فورم پہ کرنی ہے اور ہم کرنے کی کوشش کس فورم پہ کر رہے ہیں. یہ کیلکولیشنز ان کی جو ہے یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی میں بالکل غلط ہوئیں, ان کی اسٹریٹجیز غلط رہیں اور وہ اس جگہ کے اوپر جا کے ٹکر مارتے رہے کہ جہاں پہ ٹکر مارنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. میں اداروں کی بات کر رہا ہوں جس پہ وہ ہمیشہ طنز و تضییق کا نشانہ بناتے رہے اور ریڈ لائنز کراس کر کے اداروں پہ کوئی حملہ آور ہوتے رہے. سیاسی فورم وہ فورم ہے کہ جہاں پہ سیاسی جماعتیں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت, مذاکرات, وہ آپ کا قومی اسمبلی کا فورم ہو, وہ آپ کے صوبائی اسمبلیاں ہیں, وہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, اگر وہ بیٹھ کے کسی منطقی نتیجے پہ پہنچ جائیں گے تو ادارے جو ہوتے ہیں, دیکھیں ادارے پاکستان کے ساتھ ہیں, یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے ہمیشہ کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہوتی, وہ ساتھ ہوتی ہے ریاست کے, وہ ان فورسز کے ساتھ ہوتی ہے جو ریاست کی مضبوطی, کامیابی, دفاع, تحفظ کی بات کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے لیے عملی طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ریاست ان فورسز کی اور ان قوتوں کی سپورٹ کر رہی ہوتی ہے جن میں سے ایک قوت جو ہے وہ گورنمنٹ کی شکل میں موجود ہوتی ہے. تو اگر پاکستان تحریک انصاف ہم سے بیٹھ کے بات کرتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیچرلی آپ کی اس تمام پازیٹیو ایکٹیویٹی کو اور پازیٹیوٹی کو جو اس سسٹم کو بہتر بنا سکتی ہے وہ اسے سپورٹ کرے گی. لیکن اس کے لیے ڈاکٹر صاحب حکومت نے کیا راستہ نکالا؟ حکمران بھی ایک سائڈ پہ, سیاست بھی ایک سائڈ پہ, اور ہم اکیلے بیٹھ کے جناب وہاں پہ حکومت پی ٹی آئی کا یہ شکوہ ہے ڈاکٹر صاحب, پی ٹی آئی کا کبھی ہوا ہے یا آج تک ہو سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کا یہ شکوہ ہے کہ حکومت بھی صرف بیان بازی کرتی ہے بات چیت کے حوالے سے. اس دن ہم نے دیکھا پرائم منسٹر صاحب کے الفاظ تھے کہ پی ٹی آئی کے بہنوں اور بھائیوں سے میں کہتا ہوں کہ ان کے چیمبر میں آ کے اپوزیشن کے ملاقات اور بات چیت کرنے کو ہم تیار ہیں, لیکن اس کے بعد پھر کیا کوئی رابطہ آپ کے ذریعے ہوا؟ ساتھ ہی یہ بتائے گا کہ پی ٹی آئی کے کوئی ایسے پارلیمانی لیڈرز کون سے رہنما ہیں جو بات چیت کرنے کو تیار ہوتے ہیں حکومت سے, اور رکاوٹ کہاں سے پیش آتی ہے؟ دیکھیے اس کے بعد جو ہماری انڈائریکٹ گفتگو پاکستان تحریک انصاف کے جو پارلیمنٹ میں موجود لیڈر ہیں ان سے بالکل ہوئی ہے, اچھی بات ہوئی ہے, پازیٹیو بات ہوئی ہے, مل جل کے آگے معاملات کو افہام و تفہیم سے بات چیت کے ذریعے چلانے پہ بات ہوئی ہے. دوسرا جو آپ نے سوال کیا ہے نا, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے اور اس کا جواب جو ہے یہ بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ میں آپ کو دو ٹوک الفاظ میں دوں گا اور وہ آپ کو سمجھ بھی بڑی میں کہوں گا کہ ایسے میں سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ بڑا سیدھا اس کا جواب ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اکثریت, میں کہتا ہوں 80% لوگ جو ہیں وہ بات چیت کے لیے تیار ہیں, وہ معاملہ فہم ہیں, وہ سیاسی سوچ رکھتے ہیں اور وہ افہام و تفہیم سے مذاکرات کے ذریعے معاملات کو آگے چلانے کی بات کرتے ہیں اور سوچ رکھتے ہیں. 80% لوگ, دوبارہ آئی ریپیٹ, لیکن صرف 20% رہ جاتے ہیں جو
فتنہ فساد شر انگیزی اور اس سیاست کے اوپر یقین رکھتے ہیں. لیکن یہ جو 80% لوگ ہیں جب ان کے اوپر بھی پریشر آتا ہے اپنے سوشل میڈیا ہینڈلرز کا تو ان میں سے بہت بڑی تعداد ہوتی ہے جو جب میڈیا کے اوپر ہوتی ہے تو ان کے الفاظ کچھ اور ہوتے ہیں. اور اس کے پیچھے ایک تو یہ سوشل میڈیا کا پریشر, دوسرا عمران خان کا پریشر, کیونکہ عمران خان جو ہے وہ بھی پارٹی کے اندر جو کوئی سیاسی سوچ رکھنے والے سافٹ ذہنیت رکھنے والے لوگ ہیں عمران خان انہیں پسند نہیں کرتے. عمران خان صرف انہی لوگوں کو آگے لاتے ہیں کہ جو کہ میڈیا کے اوپر آ کے تند و تیز جملے کہیں, جو ایسے ایشوز پہ بات کریں جو میں یہ کہوں گا کہ جس سے صرف ٹکس بن سکیں, میڈیا پہ کوئی نیوز چل سکیں, جس سے نہ کو ملک کو فائدہ, نہ سسٹم کو فائدہ, نہ خود عمران خان کو فائدہ, نہ پی ٹی آئی کو فائدہ. لیکن بس انہوں نے ایک طوفان جو ہے نا, اس کو اس طرح میں سم اپ کر دوں گا کہ چائے کی پیالی میں طوفان رہنا چاہیے. پھر وہ 80% لوگ بھی چائے کی پیالی میں طوفان لانے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں, لیکن اندر سے وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس ملک اور نظام کے لیے ٹھیک نہیں ہے. یہ میں آپ کو بالکل فیکٹس, فگرز اور بڑی آپ یہ کہیں کہ معلومات کی بنیاد کے اوپر یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب آخر میں اب پی ٹی آئی احتجاج کے بارے میں کچھ حکمت عملی تیار کر رہی ہے اور اس بار وہ مختلف طریقے سے آنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ٹی روڈ کو بلاک کیا جائے گا, مختلف شہروں کے اندر جہاں جہاں کارکن ہوں گے ان کی عام شاہراہیں بند کر دیں گے, مارگلا کی پہاڑیوں کے ساتھ میں خندقیں کے ذریعے بیٹھنے کا ان کا ارادہ ہے. یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ حکومت کی کوشش ہوگی کہ یہ نوبت نہ آئے, 26 نومبر کی طرح کی ایک احتجاجی صورتحال نہ بنے اور احتجاج نکلنے سے پہلے ہی اس معاملے کو سنبھال لیا جائے پی ٹی آئی سے بات چیت کر کے. دیکھیں میں انہیں یہ کہوں گا کہ آپ کی حب الوطنی پہ ہمیں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو یہ بیانات آپ دے رہے ہیں تحریک انصاف والے, یہ مودی کے جو بیانات ہیں یہ انہیں انڈوز کر رہے ہیں اور یہ ان کی مدد کر رہے ہیں. اس وقت ہر وہ بیان جو پاکستان کے خلاف ہے وہ انڈیا کا میڈیا باقاعدہ کلپ کر کے اپنے چینلز پہ چلاتا ہے اور پاکستان کا مذاق اڑایا جاتا ہے. تو یہ جو اپنے سسٹم کے خلاف اس طرح کی ایک تخریبی کارروائی کرنے کا آپ اندیہ رکھتے ہیں اور اس کا اظہار میڈیا کے ذریعے کر رہے ہیں, یہ سراسر پاکستان کے مفادات کے خلاف ہے, ہمارے سیاسی نظام کے خلاف ہے. میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ بات بتا رہا ہوں کہ اس بات کی کسی کو بھی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ اس طرح کی مین شاہراہوں کو بند کرے. وہ لوگوں کے جو معاملات زندگی ہیں ان میں تعطل لے کے آئے. ہزاروں اگر آپ ادھر لاہور اور ادھر پشاور کی طرف دیکھیں, اگر میں کیپٹل کی بات کروں, اس طرف آپ دیکھیں جو مری کی طرف راستے جاتے ہیں تو لاکھوں لوگ ان راستوں کے اوپر روزانہ کی بنیاد کے اوپر آ اور جا رہے ہوتے ہیں, اور ان میں کاروباری زندگی بھی ہیں, ملازم پیشہ لوگ بھی ہیں, سارے ہیں. تو لہٰذا کسی کو اس بات کی تو قطعی طور پہ اجازت نہیں دی جائے گی کو ان سڑکوں کو چوک کرے اور لوگوں کا سانس بند کرنے کی کوشش کرے. اور اس سے جو آپ ویژولز دینا چاہتے ہیں, جو میسج دینا چاہتے ہیں, وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ آپ کو ہم یہ کام کرنے دیں. یہ آپ کو نہیں کرنے دیا جائے گا. اور بہتر یہ ہے کہ اس ماحول کو جس میں اس وقت اتحاد ہے, یونٹی ہے, قوم کو تقسیم نہ کیا جائے. قوم کے اندر دوبارہ ڈیوائیڈ بھرنے کی کوشش نہ کی جائے. اتحاد کے ساتھ چلیں, آپس میں معاملہ فہمی کے ساتھ چلیں. سیاسی اسپیس بھی آپ کو ملے گی, آپ کو پولیٹکس ضرور کریں, آپ کر رہے ہیں, لیکن ان پیرامیٹرز کے اندر کریں, ان باؤنڈریز کے اندر کریں جو کہ پاکستان کے مفادات کے خلاف نہ ہوں. سیاست سیاسی میدان میں کریں اور پاکستان کے مفادات جہاں پہ ہوتے ہیں وہاں پہ جا کے ہلچل ڈالنے کی کوشش برائے مہربانی نہ کریں. بہت بہت شکریہ. وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور واضح پیغام دے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو یہ احتجاج اس طرز پہ جس کی وہ حکمت عملی تیار کر رہے ہیں اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. ایک بریک کی طرف جائیں گے, واپس آئیں گے تو اہم عدالتی امور کے اوپر بات کریں گے. 2 سینئر کورٹ رپورٹرز ہمارے ساتھ ہوں گے بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. اہم عدالتی کارروائی کی بات کریں گے. آج سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق نظر ثانی درخواستوں پر اہم سماعت ہوئی, جس میں سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے اپنے دلائل کا باقاعدہ آغاز کیا. انہوں نے جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سماعت کرنے والے 11 رکنی آئینی بینچ پر اعتراض اٹھاتے ہوئے یہ نشاندہی کر دی کہ جو بینچ نظر ثانی سن رہا ہے اس میں ججز کی اکثریت نے اصل کیس سنا ہی نہیں. سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے مخصوص نشستوں کے خلاف دائر ہونے والی نظر ثانی درخواستوں کو بھی ناقابل
नाकाबिल समात करार दे दिया। आज की समात के दौरान आईनी बेंच के जजेस और वकील फैसल सिद्दीकी के दरमियान दिलचस्प जुमलों का तबादला भी हमने देखा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील सिद्दीकी ने पीटीआई के हक में जब दलाइल दिए तो इस मौके पर जस्टिस मुसरत हिलाली ने इस्तफसार किया कि आप किसके वकील हैं, जिस पे फैसल सिद्दीकी ने कहा कि मैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का ही वकील हूँ। इसके जवाब में जस्टिस मुसरत हिलाली ने दाग दहलवी की गज़ल का एक शेर पढ़ दिया कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। इस केस के अलावा सुप्रीम कोर्ट में आज जजेस ट्रांसफ़र केस की भी अहम समात हुई, जो कि अब हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है। इन दोनों अहम केसेस और इन समातों का अहवाल जानने के लिए हमने 2 मायानाज़ कोर्ट रिपोर्टर्स को प्रोग्राम में दावत दी है। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के सदर और बोल न्यूज़ के सीनियर नुमाइंदे जुल्करनैन इकबाल और सीनियर कोर्ट रिपोर्टर आदिल सरफराज साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। जुल्करनैन, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। ये जो कार्रवाई अदालती कार्रवाई है ये बराह रास्त नशर तो हुई, जो दलाइल फैसल सिद्दीकी साहब के थे वो भी आज हमने देखे। एक तो ये इसके अंदर फैक्टर था कि कुछ जुमलों का जो तबादला रहा और कोई कसर दोनों तरफ से वाज़ेह तौर पे बातें सामने आती रहीं, लेकिन इसके अलावा उनकी तरफ से बेंच के ऊपर एतराज़ उठाया जाना, आपको आज के जो समात थी उसकी अहम निकात क्या नज़र आए? देखिए, आज बेसिकली फैसल सिद्दीकी ने टारगेट किया था जो रिव्यू पिटिशंस हैं उनकी मेंटेनेबिलिटी को। वो ये आज पूरा दिन उन्होंने इसके ऊपर दलाइल दिए कि दरखास्तें नाकाबिल समात हैं, क्योंकि ये उसमें एक नुकता ये भी उन्होंने उठाया कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को जो वजाहतें मांगी गई थी इलेक्शन कमीशन की जानिब से 2 मरतबा सुप्रीम कोर्ट से मेन फैसले के बाद जो ऑलरेडी 12 जुलाई के फैसले में लिखा हुआ था कि जिसको फरीक को वजाहत चाहिए हमसे रुजू कर सकते हैं। 2 वजाहतें आपको याद होगा कि आई थी 8 जजेस की जानिब से, उसमें पीटीआई ने जवाब जमा कराया हुआ था। तो हामिद खान साहब भी रोस्टम पर आए, उन्होंने भी कहा कि जी पीटीआई फरीक थी, हमें एक तो फरीक ही नहीं बनाया गया। दूसरा वो बार बार ये कहते रहे कि ये बेंच जो है ये नया है। अमूमन होता है कि रूल्स जो सुप्रीम कोर्ट के हैं वो अप्लाई करते हैं हर केस के ऊपर। इसमें आईनी बेंच ने ये कहा जी हम पे वो रूल्स अप्लाई नहीं करते, लेकिन वो चल तो उन्हीं रूल्स के तहत ही रही अभी तक प्रोसीडिंग, क्योंकि नए रूल्स बने नहीं हैं। इस बेस पे इतराज़ किया गया था कि रिव्यू में सेम बेंच होता है, आपने तादाद तो सेम कर दी लेकिन जजेस नए हैं। अब नए जजेस होने की वजह से नुकसान एक ये हुआ कि अमूमन ये होता है कि जब आप रिव्यू में जाते हैं कोई नुकता आर्ग्यू करते हैं तो जजेस आपको बताते हैं कि जी ये केस या ये नुकता हमने ऑलरेडी जजमेंट में डील किया हुआ है, पेज नंबर फलान देख लें फैसले का। ये बताने वाला आपको था ही नहीं, क्योंकि उन 8 में से जो अक्सरियत वाले थे सिर्फ 2 जजेस हैं जो इस बेंच में शामिल हैं, और उन दोनों ने भी अभी किसी साइड पे आके अपनी बात नहीं की कि वो ना मखदूम अली खान साहब को उन्होंने पॉइंट आउट करके कहा कि जी पीटीआई फरीक नहीं थी, नुकता हम डील कर चुके हैं, और फैसल सिद्दीकी साहब को भी बल्कि टफ क्वेश्चंस का सामना उनकी जानिब से करना पड़ा। तो उन 2 की तरफ से भी अभी तक वो कह लें कि वो दाग दिलवी की गज़ल ही आई थी कि वो साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, कि वो अपने ही फैसले का दिफा करेंगे भी या नहीं। अभी तक ये भी बड़ा क्वेश्चन मार्क ये उधर भी अप्लाई हो रहा है। आपके ख्याल में आदिल साहब, आप ये जो बात हो रही है बेंच के ऊपर एतराज़ वाली, इस पे ये अल्फाज कहे गए फैसल सिद्दीकी साहब की तरफ से, कोई पहली बार तारीख में देख रहे हैं कि जो बेंच के अंदर जजेस मौजूद नहीं थे उनकी अक्सरियत जो थी वो जो इस वक्त बेंच के अंदर मौजूद हैं वो अक्सरियत ने केस सुना ही नहीं। इस पे जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि नज़र सानी सिर्फ अक़लियती फ़ैसले के ख़िलाफ़ दायर की गई। कितना स्ट्रॉन्ग पॉइंट है जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी साहब अदालत में रेस कर रहे हैं? देखिए, फैसल सिद्दीकी साहब का पॉइंट तो बहुत ज़्यादा वैलिड है, इवन दो हम हैरान हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे जो हमारे जजेस हैं, जो काबिल जजेस हैं, वो इस पॉइंट ऑफ व्यू को अप्रिशिएट नहीं कर पा रहे हैं। अब आप एक जानिब एतराज़ उठ रहा है और आप उस एतराज़ को मुस्तरद कर रहे हैं, दूसरी जानिब उसी एतराज़ की जो वजह है वो भी सामने आ रही है इस बेंच के सवालात से। कल भी हमने देखा जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा बड़ी काबिल जज हैं, हमारे लिए मौजूद हैं, वो जो सवालात पूछे थी वो बहुत ज़्यादा बेसिक सवालात थे, और यही वजह है कि रिव्यू पिटिशन के अंदर पहले से जो फैसला सुनाते हैं जजेस उनको शामिल किया जाता है। और आज जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस हवाले से एक बहुत बड़ी अहम ऑब्जर्वेशन दी है। उन्होंने कहा है कि देखिए, रिव्यू पिटिशन का स्कोप तो महदूद होता है, क्योंकि रिव्यू पिटिशन जो होती है वो रिव्यू पिटिशन भी नहीं होती, रूल्स के मुताबिक वो रिव्यू एप्लीकेशन होती है। अब से अगर रूल्स के अंदर भी एक एप्लीकेशन की हद तक उसको लिया जा रहा है, दैट मीन्स उसका स्कोप आप अंदाजा लगा सकते हैं कितना महदूद है। सिर्फ वही जजेस जो फैसला दे चुके हैं वो सुनेंगे, वो देखेंगे, अगर उस फैसले में कोई गलती किसी वकील निशानदेही करेंगे वो उस गलती को अगर अप्रिशिएट करते हैं तो ठीक, अदरवाइज उसकी निशानदेही पर उसको दुरुस्त करेंगे अगर वो समझते हैं कि गलती हुई है। यहाँ पर मसला ये हो चुका है कि अब फैसल सिद्दीकी साहब तो इसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं अपने हक में एज अ लॉयर, जैसे अकल मखदूम अली खान साहब से, और उन्हें ज़रूरत नहीं थी इनफैक्ट आर्ग्यूमेंट करने की, क्योंकि उन्हें जो सपोर्ट कल मिल रही थी बेंच की जानिब से वो बड़ी ही अनप्रेसिडेंटेड थी। और आज हम देख रहे हैं फैसल सिद्दीकी साहब
जिस तरह इस केस को लिंगर ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं या इस केस को मजीद तूल दे रहे हैं, उनके पास जवाब है। और क्योंकि वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, कहा जा रहा है 29 मई से पहले इस मुकदमे को कंक्लूड करना चाह रहे हैं शायद बेंच के सरबराह, मगर फैसल सिद्दीकी साहब की कोशिश होगी कि ये मामला थोड़ा सा मजीद तूल पकड़े। वो इसी वजह से आज जैसा कि अभी ये आपने आदिल साहब जब क्या फैसल साहब लिंगर ऑन कर रहे हैं, इस पर अगर आप कमेंट, इसकी क्या आपको वजह नजर आती है? देखिए, वजह ये नजर आती है कि उन्हें शायद वो ये समझते हैं कि हमने इस केस को इतना जल्दी नहीं करना। वजह ये है कि जिस तरह पहले एतराज़ात पर जब समाअत हुई, हमने देखा बेंच के सरबराह इवन जो थे वो एतराज़ात पर जो रिबटल है उसका हक नहीं दे रहे थे फैसल सिद्दीकी को। उन्होंने अपना एक बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। उसके बाद खबरें ये आने लगी कि शायद इसी महीने इस मुकदमे का फैसला सुनाना है। तो उनकी कोशिश ये है कि थोड़ा सा वक्त मिले ताकि तमाम ग्राउंड जो है, क्योंकि नया बेंच है, तमाम जजेस को नए सिरे से बताना होगा, उन्हें समझाना होगा कि वजह क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न होते हुए भी रिलीज मिला। उन्होंने इस बात को पॉइंट आउट करते हुए जिक्र भी किया कि उनके तफसीली होंगे दलाइल। जुल्फिकार, अब जजेस के ट्रांसफ़र का एक और अहम तरीन केस है। इस केस में एक ओवरऑल अगर आप हमें इसके ऊपर अपना व्यू दें, अटॉर्नी जनरल के जो दलाइल रहे इसके अंदर, उसका एक क्रक्स क्या है और आगे आपको किस तरफ जाता हुआ नजर आता है? देखिए, अटॉर्नी जनरल के दलाइल के दो नुकते थे मेन। एक तो उन्होंने कहा कि जो ट्रांसफ़र हुई है ये टेम्परेरी नहीं है, मुस्तकिल है, इसलिए इनको हलफ उठाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा उनका ये नुकता था कि जो जजेस लाहौर से और उसके अलावा बलूचिस्तान से ट्रांसफ़र होकर यहाँ पे आए हैं, उनकी सीटें वहाँ वैकेंट हो गई हैं। वहाँ पे अब जो नए सिरे से अपॉइंटमेंट होगी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। तीसरा उनका नुकता बुनियादी ये था कि अब ना उनको हलफ लेना पड़ेगा नया, और ना ही उनका कोई इजाफी पर्क्स मिल रही हैं यहाँ पे। अगर टेम्परेरी हैं तब पर्क्स मिलती हैं, और टेम्परेरी उस सूरत में आते हैं जब मेंशन किया गया हो कि आप इतने अरसे के लिए आ रहे हैं। ये उन्होंने कहा परमानेंट ट्रांसफ़र हैं। और सीनियरिटी के ऊपर भी उन्होंने कहा कि जो सीनियरिटी यहाँ पे अप्लाई की गई है कि डोगर साहब को सबसे सीनियर मोस्ट रखा गया है, उन्होंने कहा डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से सीनियरिटी काउंट होती है। सुप्रीम कोर्ट अल जिहाद ट्रस्ट केस में कह चुकी है, लिहाजा उसी के मुताबिक ये की गई है। जबकि जजेस का 3 जजेस ऐसे हैं जिन्होंने इसके ऊपर सवालात उठाए हैं, जस्टिस सलाउद्दीन पंवर, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद। इन तीनों का ये कहना है कि जो जब कंसल्टेशन हो रही थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और बाकी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से, उस किसी समरी के अंदर ये जिक्र नहीं था कि सीनियरिटी डिस्टर्ब होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। ये जब आखिरी समरी जो प्राइम मिनिस्टर को प्रेसिडेंट को अप्रूवल के लिए भेजी गई, जिसके अंदर ट्रांसफ़र थी, उसमें लिखा गया था कि इनकी सीनियरिटी क्या होगी और इनका जो ओथ है वो ओथ इनको लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर उन जजेस ने कहा कि जब आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अंधेरे में रखा ट्रांसफ़र करते हुए, तो ये मामला आप कैसे डील कर सकते हैं और वो सीटें वैकेंट कैसे करार दे सकते हैं, ये उन जजेस की तरफ से सवालात उठ रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर इस ट्रांसफ़र और इन मामलों के काफ़ी हद तक फेवर में नज़र आ रहे हैं, और शाहिद बिलाल हसन साहब, लेकिन बाकी 3 जजेस की जानिब से सीनियरिटी के इशू पे काफ़ी मुज़ामत कर। वेरी क्विकली अदील साहब, अगर इस पे आप ये कहना चाहें कि कंसल्टेशन में सीनियरिटी के मामले को डिस्कस ना करना जज साहबान के साथ, ये एक आपको समझते हैं कि एक इसके अंदर मसला आगे दरपेश हो सकता है हुकूमत को, जिसने अपनी तरफ से बहुत स्मूथली ये प्रोसेस कर लिया था? जी बिल्कुल राइटली अभी जुल्फिकार साहब ने इसको पॉइंट आउट किया। और इसमें एक और चीज़ अगर मैं ऐड करूँ, लॉ मिनिस्टर था, लॉ सेक्रेटरी जिन्होंने ये समरी भेजी, फाइनल समरी, उसके अंदर उन्होंने जहाँ पर ये कहा है, मेंशन किया है कि ओथ की जरूरत नहीं है। कल बेंच की जानिब से जस्टिस शकील अहमद की जानिब से ये क्वेश्चन रेज किया गया है कि किस अथॉरिटी के तहत जो सेक्रेटरी लॉ है वो ये तय कर रहे हैं कि उन्हें हलफ नहीं लेना। तो ये बहुत सारी टेक्निकलिटीज हैं जिनको शायद नजरअंदाज किया गया है गवर्नमेंट की जानिब से। और एक और बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट भी अटॉर्नी जनरल साहब ने दिया कि उन्हें गवर्नमेंट को या फेडरेशन को तो ये ध्यान में ही नहीं था कि सीनियरिटी लिस्ट क्या होगी उस वक्त। इसके अलावा आज एक और चीज बड़ी अहम स्टेटमेंट दी गई है अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि जो नए जजेस साहिबान, जो ट्रांसफर जजेस हैं, वो अलाउंस नहीं ले रहे, वो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस जो ट्रांसफर जजेस होते हैं वो नहीं ले रहे, जबकि बहुत से लोग दावे भी कर रहे हैं। इवन मुखला अंदरूने खाना मैं कहूँगा जो जराए हैं वो ये बता रहे हैं कि उनके पास काफी इंफॉर्मेशन है कि वो लोग अलाउंस ले रहे हैं एज ट्रांसफर जज। और ये जो स्टेटमेंट आज दी है अटॉर्नी जनरल को पाकिस्तान ने, इसके बाद अब मामला काफी गंभीर हो सकता है। रिबटल के अंदर मुखला शायद उस मामले को भी छेड़। बहुत बहुत शुक्रिया आदिल सरफराज साहब और जुल्फिकार इकबाल साहब हमारे थे, और गुफ्तगू आपने सुनी। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं और उसके बाद मईशत की बात करेंगे। IMF की क्या शराइत हैं इस बजट के हवाले से, और क्या वजह है कि बजट के पेश करने की जो तारीख है उसको तब्दील किया गया, बात होगी एक ब्रेक के बाद। ब्रेक
کے بعد خوش آمدید. بجٹ کی تیاری حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے کیونکہ اس بار IMF کا وفد بجٹ کی تیاری کے دوران پاکستان میں ہی موجود رہا. پھر عالمی جو مالیاتی ادارہ ہے ان کی طرف سے نئے مطالبات اور اعتراضات کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کی طرف سے اس بجٹ میں عوام کو کیا کوئی ریلیف دیا جا سکے گا یا نہیں. تنخواہ دار طبقے کے حوالے سے ٹیکس کا جو بوجھ ہے اس کے بڑے دعوے اور وعدے حکومت کی طرف سے کیے گئے تھے اس کو کم کرنے کے, وہ پورے ہو پائیں گے یا نہیں. اور پھر بجٹ پیش کرنے کی تاریخ بدلنے کی اصل وجہ کیا بنی, ان تمام پہ بات کریں گے, جس کے لیے ہم نے معاشی امور پر گہری نظر رکھنے والے سینئر صحافی ثناء اللہ خان صاحب کو دعوت دی ہے, جن کے پاس کچھ ایکسکلوزیو انفارمیشن بھی ہے, وہ بھی ان سے حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. بہت شکریہ ثناء اللہ صاحب آپ کا. پہلے تو کچھ بنیادی بات ہے جو کہ آپ کیونکہ سالہ سال سے معیشت کور کر رہے ہیں, جتنی زیادہ انوالومنٹ ہم نے IMF کی اس بار اس بجٹ کے بننے کے مراحل کے اندر دیکھی ہے, اس سے پہلے آپ نے دیکھی کہ وہ پہلے بھی IMF کا وفد یہاں موجود رہا اور اب بھی جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ انہی کی منظوری سے پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا. بہت شکریہ آپ صاحب, بالکل آپ نے صحیح کہا. میں نے تقریباً کوئی 15 سے 16 جو ان کے پروگرامز ہیں پاکستان کے لون کے وہ کور کیے ہیں, اور شروع سے لے کر آخر تک ایسی صورتحال میں نے کبھی نہیں دیکھی. جب بھی, کیونکہ ابھی تو آپ کا اینول ریویو ختم ہوا تھا جس میں وہ 12 دن پاکستان میں موجود رہے تھے اور اس کے 10-15 دن کے بعد دوبارہ آ گئے, اور بجٹ کے لیے ایکسکلوسیو بجٹ کی آپ نے پوری مانیٹرنگ کرنی ہے, طے کرنا ہے. یہ پہلے کبھی نہیں ہوا, یہ فرسٹ ٹائم ہے. لیکن اس میں آپ کا اس وقت پاکستان ایک پروگرام میں نہیں ہے, اب 2 پروگرام ہیں پاکستان کے. ایک ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی پروگرام ہے, ایک آپ کا کلائمیٹ ریزیلینس کا ایک پروگرام بھی اپروو ہو گیا ہے. تو ان دونوں کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے, ان دونوں کی جو بینچ مارکس ہیں اور جو شرائط ہیں وہ آپ کو بجٹ میں انہوں نے لازمی کرانی ہے. تو وہ انہوں نے ایک ایک چیز دیکھ رہے ہیں, اور ابھی بھی ایک تو انہوں نے پہلے ٹرکی سے کوئی 1 ہفتہ ان سے ورچوئل کیا, پھر پاکستان آئے کیونکہ جنگ تھی اس وقت, پھر یہاں پر 1 ہفتہ رکے ہیں. اس کے باوجود بھی اتفاق رائے نہیں ہوا, اور اس وقت بھی ورچوئل جو ہے میٹنگز ہو رہی ہیں. اس کی ایک وجہ جو بجٹ کو ڈیلے کرنے کی ایک وجہ تو یہ ہے. سیکنڈ پرائم منسٹر کا جو وزٹ تھا وہ بھی تھا اس میں, اور PSDP پر ان کے درمیان جو ان کی اتحادی جماعتیں ہیں اختلاف ہے, کیونکہ IMF چاہتا ہے کہ PSDP فیڈرل جو PSDP ہو صرف فیڈرل کے بجٹ کے فیڈرل کے جو پروجیکٹ ہیں ان کے لیے ہو. صوبوں کے پروجیکٹ کے لیے انہوں نے کہا جی فائنانسنگ 0 کریں, جو 70% ہے. اب اس میں آپ کی پیپلز پارٹی بھی ہے, MQM بھی ہے, JUI بھی ہے. کنسلٹ کیا گیا حکومت کی طرف سے اتحادی جماعتوں کو اس بارے میں؟ جی آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی اور MQM سے پرائم منسٹر نے PSDP پر میٹنگ کی ہے, اور ایک کمیٹی بنا دی ہے رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں, جو اگلے 2-3 دن کے اندر اس معاملات کو طے کرے گی. اچھا, اب یہ 2 باتیں اور بھی ہیں. ایک تو آپ نے جو تاریخ بدلنے کی وجوہات ہیں اس کا بھی ایک ہر طرح کی بات کہی جا رہی ہے آج کل جو حالات ہیں. پہلے خبریں میڈیا کے اندر ہی آئیں کہ 11 نئی شرائط ہے جس کو حکومت کہتی ہے یہ اسی اصلاحاتی ایجنڈے کا ہی سلسلہ ہے, لیکن پھر باتیں ہو رہی ہیں کہ IMF اعداد و شمار کے حوالے سے بھی کچھ مطمئن نہیں تھا. اس قسم کی بھی کوئی بات ہے جو اس ڈیلے کی وجہ بنی؟ بالکل ہیں, یہ تمام چیزیں ہیں, شرائط بھی ہیں اور IMF کے ساتھ جو حکومت کچھ تھوڑا بہت ریلیف دینا چاہتی ہے IMF اس پہ بھی تیار نہیں ہے. تو یہ مسائل ہیں, اور اب ان کے لیے پریشانی یہ ہے کہ ابھی تک یہ نہیں طے ہوا کہ سرکاری ملازمین کو اور پینشنر کی کچھ اضافہ ہوگا یا نہیں ہوگا. کشن نہیں ہے. کشن کے لیے IMF کہتا ہے ٹھیک ہے آپ کر لیں, آپ اس کے لیے یا تو ٹیکس لگا دیں یا اپنے ایکسپینڈیچر کاٹ دیں. پینشن کے اوپر ٹیکس کی بات کر رہا ہے. جی وہ شرائط علیحدہ ہیں. وہ پینشن پر بھی شرط لگ رہی ہے, ٹیکس لگ رہا ہے, انکم ٹیکس کیونکہ ایگزمپشن ہے پینشن پہ, لیکن وہ ہائر سائڈ پہ ہوگا. کم از کم جن کی 1 لاکھ پینشن ہوگی ماہانہ یا اس سے اوپر ہوگی اس پہ ابتدائی طور پر 5%, 10% کچھ بھی لگ سکتا ہے, یا یہ بھی ہو سکتا ہے جو نارمل انکم ٹیکس ہے جس طرح آپ اور ہمارے اوپر لگا ہوا ہے وہی لگ جائے. تو یہ ابھی تک چیزیں طے ہونا باقی ہیں. اور جہاں تک ریلیف کی بات ہے, بعض جگہوں پر یہ ریلیف کی بات کر رہے ہیں جس طرح پراپرٹی ہے یا گاڑیوں کا ایشو ہے, تو اس میں ریلیف کا ایشو نہیں ہے. اس میں پرابلم یہ ہے کہ آپ نے جب ٹیکسیشن بڑھایا تو پراپرٹی پہ اگر پہلے 100 ارب ملتے تھے تو اب بڑھانے کے بعد 40 ارب روپے مل رہے ہیں کیونکہ ٹرانزیکشن بند ہو گئی ہیں. اسی طرح گاڑیوں میں بھی یہ ایشو تھا, اور انٹرنیشنل جب آپ ٹریڈ کی بات کرتے ہیں وہ بھی IMF کی ڈیمانڈ پر یہ گاڑیوں کی جو امپورٹ ہیں یوزڈ کار خاص کر اس کو ریلیکس کرنا پڑ رہا ہے. اور یہ 5 ایئر پلان ہے جس میں ان کو جاتے جاتے آخر میں جا کے 5 سال کے دوران کو 100% ڈیوٹیوں میں کمی کرنا پڑے گی. اب یہ وزیر خزانہ جو کل گفتگو کر رہے تھے اس میں بڑی ایک آپٹیمزم کی وہ کی ایک طرف لے کے جانا چاہ رہے تھے, لیکن تنخواہ دار طبقے کے حوالے سے بھی کہتے ہیں کہ ان کے ٹیکس کم کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ممکن ہو پائے گا ان سخت ترین کنڈیشنز کے ساتھ؟ ابھی تک IMF اس پہ تیار نہیں ہے. ابھی جو ورچوئل بات چیت چل رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں جو اس سے کمی آئے گی ریونیو میں اس کا کور اپ کا آپ کوئی کوشن ہمیں دے دیں,
کوئی ٹیکس بڑھا دیں, کوئی اور ہمیں اپنے اتنے ایکسپینڈیچر کم کر دیں. ایکسپینڈیچر کم کرنے کی آپ نے صورتحال دیکھ لی. کم کرنے کی بجائے انہوں نے تمام پارلیمنٹیرین کی سیلریز میں اضافہ کیا ہے, وزراء کی سیلریز میں اضافہ کیا ہے. پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے, پنجاب نے تو فیڈرل سے بھی زیادہ کیا ہے. اس طرح آپ کو پتہ ہے جو ان کی بیوروکریسی ہے, سول بیوروکریسی, ان کو ایگزیکٹو الاؤنس دیا ہے اور وہ کئی 100% ہے, فیڈرل میں بھی اور پنجاب میں بھی. تو آپ کو جو تفریق ایک ہو گئی ہے اور جتنی انفلیشن ہوئی ہے پچھلے 2-3 سال کے دوران, لوگوں کی پیئنگ کیپیسٹی ختم ہو گئی ہے, اس سے آپ کی بزنس بھی متاثر ہوا ہے. آپ دیکھیں فیول کی کنزمپشن کم ہونا شروع ہو گئی ہے, حالانکہ بڑھنی چاہیے, پاپولیشن بڑھ رہی ہے, گاڑیاں بڑھ رہی ہیں, لیکن کنزمپشن جو ہے کم ہو رہی ہے. اسی طرح آپ پچھلی عید کی اگر سیل دیکھیں تو اس میں بڑی کمی آئی ہے. اور جو ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے, جو میں نے کئی جگہ کوٹ بھی کی ہے, ورلڈ بینک اور جو فوڈ اینڈ ایگریکلچر ادارہ ہے UN کا, ان کی رپورٹ ہے کہ پاکستان میں 1 کروڑ سے زیادہ تھوڑے بہت لوگ ہیں, ان کے پاس کھانے کے لیے خوراک نہیں ہے, ایک ٹائم کی بھی نہیں ہے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس سچویشن میں آ گئے ہیں, اور آپ کی جو پاپولیشن جو آپ کی غربت سے جو نیچے رہ رہی ہے وہ بڑھ کے 40% کراس کر گئی ہے. اب تو یہ صورتحال ہے. سناور صاحب, یہ آپ جو کہتے ہیں کہ حکومت اور IMF کے درمیان آج بھی جو ہے وہ رابطے ہیں, اس وقت مسلسل رابطے کے اندر وہ ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ جو شرائط IMF کی طرف سے سامنے رکھی جا رہی ہیں ان کے اوپر من و ان حکومت کو ان کو ایڈجسٹ کرنا ہوگا, یا کہیں نہ کہیں لچک دکھائے گا ہمارے جو زمینی حقائق ہیں اور جو معاملات حکومت نے اب ریسنٹلی IMF کے سامنے رکھے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھیں IMF کوئی لچک نہیں دکھائے گا, اور یہ 1.5 سال کی ہسٹری اگر آپ دیکھ لیں, آپ کو یاد ہے شہباز شریف نے کہا کہ ہم سے ناک رگڑائی جا رہی ہے IMF. تو بالکل یہ پاکستان کی ہسٹری کا سخت ترین پروگرام ہے, اور کوئی انہوں نے رعایت نہیں کرنی, ان پہ اعتبار نہیں کرنا. بیسکلی ان پہ جو کانفیڈنس تھا وہ لوز ہو چکا ہے. آپ کو پتہ ہے PTI کے دور میں کس طرح IMF کا جو پروگرام ہے وہ بریک ہوا, اور بڑی مشکل سے, اور میں داد دیتا ہوں شہباز شریف کو, انہوں نے ترلے کر کے باقاعدہ, آپ کو یاد ہے IMF کے MD سے انہوں نے 2 ملاقاتیں کی. تو اگر ہمیں وہ ویڈیو نظر نہ آتی تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں پاؤں بھی پکڑے ہوں گے. لیکن IMF کی جو MD ہیں انہوں نے بھی پاکستان کی طرف سے کمپلائنس, ان شرائط کے اوپر عمل درآمد اور اصلاحات کے حوالے سے جو کام ہے اس میں بہت تعریف کی تھی پاکستان کی. بالکل. ابھی تو آپ سمجھتے ہیں کہ IMF کا رویہ بھی بدلا ہے وقت کے ساتھ, یا ابھی بھی وہ اتنے ہی محتاط ہیں؟ دیکھیں رویہ بدلنا ایک اور چیز ہے, امپلیمنٹ آپ کریں گے ان کا رویہ ٹھیک رہے گا, آپ ان شرائط پہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے وہ بالکل اسٹریٹ ہو جائیں گے, اور انہوں نے پہلے بھی کیا ہے یہ, تو پھر پاکستان کو رعایت نہیں ملے گی. اور آپ دیکھ لیں IMF کے ایگزیکٹو بورڈ نے, انڈیا نے پورا زور لگایا, اور انہوں نے یہاں تک کہا کہ یہ رقم ٹیررزم کے لیے یوز ہوتی ہے, ڈیفینس کے لیے, دوسرے ممالک پہ حملہ کرنے کے لیے یوز ہوتی ہے. اس کے باوجود پاکستان کے لیے جو ہے جو ان کا ریویو تھا اس کو اپروو کیا گیا, قسط دی گئی. تو مطلب ہے کہ کام تو کر رہے ہیں, یہ بات نہیں ہے, امپلیمنٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن یہ بڑے ہارڈ ہیں. اس سے جو پاکستان کی عوام ہے انہوں نے پچھلے 2 سال میں بڑی مشکل دیکھی ہے. جی اچھا, اب آخر میں ایک تو یہ بتائیے گا کہ اب یہ بجٹ پیش ہونے کے بعد بھی کچھ تبدیلیاں IMF کی طرف سے آپ سمجھتے ہیں کہ کروائی جائیں گی؟ اس کے ساتھ ساتھ عید کے دنوں میں آ رہی ہے یہ تاریخ جو بجٹ کے حوالے سے ہے, تو اس سے بھی آگے بڑھنے کے کچھ چانسز ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ بہت ہوا تو 1-2 دن بڑھ سکتا ہے, کیونکہ اگر 7 کو عید ہے تو پھر 10 کو پیش کرنا مشکل ہوگا. اکنامک سروے بھی پیش کرنا ہوگا. جی وہ 1 دن پہلے اکنامک سروے آئے گا, پھر اس کے بعد وہ ایک شیڈول ہوتا ہے پورا, اس طرح چلے گا. تو 1-2 دن آگے پیچھے ہو سکتا ہے. پیچھے تو نہیں ہوگا, آگے ہی ہوگا, آگے ہی ہوگا, یا 10 کو ہی پیش ہوگا. بہت بہت شکریہ ثناء اللہ صاحب, آپ کے قیمتی وقت کے. گفتگو آپ نے سنی. IMF کی ان سخت شرائط کے ساتھ بننے والا یہ بجٹ عوام کے لیے کوئی آسانیاں لے کر آئے گا یا نہیں, آئندہ دنوں میں بھی اس کو ایکسپلور کرتے رہیں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.